हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल वियर्ड विस्पर्स पे खुश आमदीद। हंसती हुई आंखें। आर्यान को पुरानी और नायाब अशियां जमा करने का एक जुनून था। एक ऐसा जुनून जो अक्सर उसे शहर की खफिया और गली कूचों में ले जाता था। एक सर्द शाम वो लाहौर की एक छोटी सी तारीख बाजार में गया। वहां एक पुरानी दुकान के आखिरी कोने में एक बेनाम तस्वीर लटकी थी। तस्वीर में एक जवान औरत मुस्कुरा रही थी, मगर उसकी आंखों में एक खोखलापन और मुस्कुराहट में दबी हुई तकलीफ थी, खबासत से जो आम नहीं थी। दुकानदार ने, जो खुद भी डरा हुआ लग रहा था, वार्निंग दी कि ये तस्वीर मनहूस है, रात को बोलती है और इसे जल्दी बेच देना चाहता है। मगर आर्यान ने इस इंतबा को वहम समझकर भारी रकम के इवज तस्वीर खरीद ली। आर्यान ने वो तस्वीर अपने नए खूबसूरत कमरे की सबसे नुमाया दीवार पर सजा दी। दिन की रोशनी में वो उसे एक नायाब शाहकार समझता था, एक ऐसी तख्लीक जिसमें जान डाल गई हो। मगर रात होते ही तस्वीर का माहौल ये अक्सर बदल जाता। जब कमरे की बत्ती बुझ जाती तो आर्यान को महसूस होता कि तस्वीर में मौजूद औरत की आंखें तारीखी के पर्दे में भी हर वक्त उसका पीछा कर रही है। उसे यूं लगता जैसे उसके कंधे के पीछे कोई खड़ा है। पहली रात जब आर्यान सोने की कोशिश कर रहा था तो उसे अचानक एक हल्की सी लोरी जैसी गुनगुनाहट सुनाई दी। आवाज इतनी धीमी थी कि वो समझ न पाया कि ये हकीकत है या सिर्फ उसके कानों का बजना। वो फौरन उठ बैठा। आवाज तस्वीर की सिम से आ रही थी। जब उसने टॉर्च की तेज रोशनी तस्वीर पर डाली तो तस्वीर का मंजर खौफनाक अंदाज में बदल चुका था। औरत की मुस्कुराहट गहरी और गैर फितरी हो चुकी थी और उसकी आंखों में एक मध्यम सुर्ख जैसे आग की चमक थी, जो रोशनी में भी साफ नजर आ रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे वो आर्यान को देखकर शराकतदारी की हंसी हंस रही हो। आर्यान ने खौफ के आलम में आंखें बंद करके खुद को समझाया कि ये सिर्फ थकन और दिमागी फतूर है। लेकिन जब उसने दोबारा देखा तो सब कुछ नॉर्मल था। ताहम वो रात आर्यान को नींद की दवा लेकर गुजारनी पड़ी। अगले चंद दिन आर्यान की रातें किसी अजियत खाने से कम नहीं थी। रात को कभी खटखटाने की आवाजें आती, कभी दरवाजे पर तेज नाखूनों से कुरशने की आवाज। सबसे खौफनाक ये था कि हर बार जब आर्यान तस्वीर की तरफ देखता तो औरत का तासुर बदल चुका होता। कभी उसके चेहरे पर गहरा असर होता जैसे किसी को शदीद तकलीफ हुई हो, कभी वो सिसकती हुई लगती। और एक दिन तो आर्यान को यकीन हो गया कि तस्वीर के किनारे पर औरत के गर्दन के पास से ताजे खून के कतरे टपक कर फ्रेम पर जम चुके हैं। एक रात जब आर्यान खौफ और बेचैनी में जाग रहा था, उसके बिस्तर के ऐन करीब एक सर्द डरावनी सरगोशी गूंजी। आवाज इतनी करीब थी कि उसकी सांसें आर्यान के कानों में महसूस हुई। अब तुम्हें मालूम हुआ कि मैं तुमसे दूर नहीं, तुम्हें लगा कि तुम मुझे यहाँ कैद रख सकते हो। आर्यान का रंग पीला पड़ गया। वो कांपते हुए बेड से नीचे गिरा और जल्दी से कमरे की लाइट ऑन की। वो दीवार पर लटकी तस्वीर को उतारने के लिए लपका। तस्वीर की पुष्ट पर एक पुराना वो सीधा कागज चिपका हुआ था, जिस पर एक अजीब नामालूम जबान और अरबी में कुछ सफली तहरीर थी। आर्यान ने जल्दी से उसे पढ़ने की कोशिश की। ये सिर्फ एक पेंटिंग नहीं थी, बल्कि एक शैतानी जाल का नक्शा था। इसके जरिए एक ताकतवर जादूगरनी ने अपनी शैतानी रूह को इस तस्वीर में कैद कर दिया था, ताकि वो तस्वीर जिसके पास हो उसकी रूह की तवानाई खींचकर जादूगरनी को अपनी आजादी दिलवा दे। आखिरी सतर में एक खौफनाक इंतबा वाज़े था, जब ये जंजीर टूटेगी और तस्वीर से खून बहेगा तो कैदशुदा रूह आजाद होगी और उसका मालिक हमेशा के लिए एक बेरूह जिंदा लाश बन जाएगा। आर्यान ने डर कर तस्वीर जमीन पर रख दी और पीछे हटा। उसी लम्हे कमरे की बत्ती जोर से टिमटिमाने लगी और बत्तियों के दरमियान से एक सियाह धुआं सा उठने लगा। आर्यान को अपने पीछे एक तेज सर्द मौजूदगी का एहसास हुआ, जैसे मौत खुद उसके पीछे खड़ी हो।
وہ آہستہ سے ڈرتے ڈرتے پیچھے مڑا۔ تصویر میں موجود عورت اب تصویر میں نہیں تھی، وہ آریان کے کمرے کے بیچ میں کھڑی تھی۔ اس نے وہی خوفناک سفید لباس پہنا ہوا تھا جو تصویر میں تھا، مگر اب وہ سڑا ہوا اور خونی تھا۔ ایک دھندلا ہوا چاقو اس کے ہاتھ میں تھا اور اس کی آنکھوں میں شدید نفرت اور جیتے رہنے کی بھوک تھی۔ وہ خالی نظریں سے آریان کو گھور رہی تھی اور اس کے چہرے پر وہی منحوس ابلیسی مسکراہٹ تھی۔ تصویر کی روح یعنی جادوگرنی اب آزاد ہو چکی ہے۔ اس کے اور آریان کے بیچ اب کوئی شیشہ نہیں ہے۔ جادوگرنی کی روح آریان کے کمرے میں موجود تھی اور ہر لمحہ اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ آریان کے پاس اب بھاگنے یا چھپنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور اس کی نظریں جادوگرنی کی ہاتھ میں موجود دھندلے چاقو پر تھی۔ کمرے میں ہر طرف ایک سڑی ہوئی لاش جیسی بدبو پھیل چکی تھی۔ آریان، تم نے مجھے ایک طویل قید سے آزاد کر دیا، روح نے گہری، کھدری اور خوفناک آواز میں کہا، اور اب میری آزادی تمہاری روح کی قیمت پر پوری ہو گئی۔ میں تمہیں اپنے ساتھ اس دنیا سے نکال دوں گی۔ وہ عورت دھیرے دھیرے آریان کی طرف بڑھنے لگی۔ اس کے پاؤں زمین کو بھی نہیں چھو رہے تھے، وہ ہوا میں تیر رہی تھی۔ جادوگرنی کا چہرہ تیزی سے تبدیل ہو رہا تھا۔ اب وہ ایک بوڑھی، بھیانک اور غضبناک جادوگرنی لگ رہی تھی، جس کے چہرے پر خوفناک سیاہ لکیریں اور نفرت سے بھری ہوئی آنکھیں تھیں۔ میں تمہیں کامیاب نہیں ہونے دوں گا، آریان نے چیخ کر کہا۔ اسے یاد آیا کہ ڈائری میں لکھا تھا، روح صرف اس صورت میں ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکتی ہے اگر اس کو قید کرنے والے تعویذ کاغذ کو مکمل طور پر جلا دیا جائے۔ یہ اس کی واحد کمزوری تھی۔ آریان نے تیزی سے زمین پہ پڑی تصویر کو پاؤں سے قریب کیا اور اس کے پیچھے سے تعویذ کا کاغذ نوچا۔ جادوگرنی کی روح فوراً رک گئی۔ اس کی خالی آنکھوں میں پہلی بار خوف کی جھلک دکھائی تھی۔ تمہاری یہ ہمت، تم میرے غلام ہو، جادوگرنی نے غصے سے چیخا، اور ایک تیز ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا جس سے آریان کے ہاتھ سے کاغذ اور ٹارچ دونوں چھوٹ کر دور جا گرے۔ کمرے میں موجود تمام فرنیچر زور زور سے ہلنے لگا۔ تم اسے جلا نہیں سکتے، یہ تمہارا مقدر ہے، تمہیں میرے ساتھ رہنا ہوگا۔ جادوگرنی ایک بجلی کی رفتار سے آریان کی طرف جھپٹی۔ آریان نے شدید درد محسوس کیا جب اس کے ہاتھ پر برف جیسی ٹھنڈی انگلیاں پیوست ہو گئی۔ جادوگرنی کی روح آریان کے اندر سے طاقت اور روشنی کھینچ رہی تھی اور آریان کا جسم شیل ہوتا جا رہا تھا۔ اپنی آخری ہمت جمع کرتے ہوئے آریان نے اپنے دانت بھینچے اور لڑکھڑاتے ہاتھوں سے گر کر ٹارچ کو اٹھایا۔ اس نے جلدی سے ٹارچ کی گرم بیٹری کو تعویذ والے کاغذ پر زور سے رگڑنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی ایک چھوٹی سی چنگاری نکلی اور تعویذ کو چھو گئی، آگ کا شعلہ تیزی سے بڑھا۔ جادوگرنی کا چہرہ درد اور غصے سے بھر گیا اور اس کی بھیانک شکل پگھلنے لگی۔ اس نے ایک ایسی خوفناک چیخ ماری جو پورے محلے میں گونج اٹھی۔ وہ سیاہ دھوئیں کے ایک بادل میں بدل گئی اور تیزی سے ٹوٹے ہوئے تصویر کے فریم کی طرف زور سے کھینچنے لگی۔ جس لمحے وہ کاغذ جل کے راکھ ہوا، جادوگرنی کا سایہ تصویر کے فریم میں واپسی چلا گیا اور تصویر کا بچا ہوا شیشہ بھی آخری دھماکے کے ساتھ چور چور ہو گیا۔ کمرے کی بتیاں ایک بار پھر چمکی اور ہر طرف عجیب سی موج جیسی خاموشی چھا گئی۔ آریان زمین پہ پڑا بری طرح کانپ رہا تھا۔ وہ کمزور ہو چکا تھا مگر وہ زندہ تھا۔ آج وہ تصویر کے ٹکڑے اور اس کا تعویذ تہہ خانے میں گہرے دفن ہے، مگر آریان کو آج بھی رات کے سناٹے میں اپنے کمرے کی دیواروں سے آتی ہوئی ایک ہلکے سے گنگناہٹ اور لوری سنائی دیتی ہے، اور اسے یقین ہے کہ جادوگرنی کی وہ منحوس آنکھیں اب بھی دیواروں کے پار سے اسے دیکھ کر ہنستی ہیں۔ وہ بس کسی اور شخص کا انتظار کر رہی ہیں جو اسے دوبارہ آزاد کر دے۔ دوستو، کیا آریان نے روح کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا، یا وہ صرف اب بھی تصویر کے ٹکڑوں میں قید ہے؟
آپ کے خیال میں آریان کو وہ ٹکڑے کب تک چھپا کے رکھنے چاہیے؟ کمنٹ میں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ مزید خوفناک کہانیوں کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے، ٹیک کیئر۔